भी नहीं थे। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام عالم کے توحید پرستوں کو، تمام عالم کے مسلمانوں کو، میں مولا کائنات امیر المومنین اول امام علی مرتضیٰ علیہ السلام کی ولادت با سعادت پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا گو کہ اللہ ہم تمام کے اس ماہ مبارک کی ان تمام نعمتوں سے، رحمتوں سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے۔ شکریہ۔